تو تجھے اگر کوئی بابا سرکار روکے ایسی کوئی بات نہیں ہے میری زبان پہ لفظ بابا سرکار آ جائے تو آپ ناراض ہو جائیں اگر کسی بنیاد پر کوئی سید بابا ہو سرکار ہو سکتا ہے تو میں اس کا بھی بابا ہوں اگر کوئی اپنے مقام پر سمجھتا ہے کہ میں اولاد رسول ہوں اولاد علی و بطول ہوں تو ہم بھی کوئی کمی نہیں ہے اگر کسی کو اپنی سیادت میں فخر ہے تو ہمیں اس سے بھی زیادہ فخر ہے لیکن مسئلہ یہ ہے سید وہ نہیں جو دین سے روکے حاصل ہے اس سید کو جو اپنے آپ کو کہتا سید ہے اور اس سیرت سے روکتا ہے جس سیرت پہ محمد مصطفیٰ چلے جس سیرت پہ علی مرتضیٰ چلے جس سیرت پہ فاطمہ زہرا چلے جس سیرت کو بچانے کے لیے حسین کربلا گئے اگر کوئی بابا سرکار دین کے راستے میں رکاوٹ بنتا ہے تو وہ اپنے جد کا منکر ہو رہا ہے اور جو محمد و آل محمد کا منکر ہو وہ مثل پسر نو نسل سے خارج کر دیا جاتا ہے میرے خیال میں منہ کھوڑا ٹھیک ہے